بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج عمران خان کے خلاف اور ان کی بیگم کے خلاف دوسرا فیصلہ آ گیا ہے، جو کہ ہمیں پہلے سے پتہ تھا کہ فیصلے کیا آنے. یہ جس طرح عدالتوں میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ انصاف کا قتل ہے. تمام جو لیگل ریکوائرمنٹ ہے، پروسیجرز ہیں، اس کو اگنور کیا گیا. کل بھی آج بھی عمران خان کی وکلاء کا انتظار نہیں کیا گیا. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ توشہخانہ کیس میں سب سے زیادہ تحفے تو نواز شریف اور آصف زرداری نے دیے ہیں. یہ صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ 8 فروری کو ہمارے ورکر، ہمارے سپورٹر کو مایوس کیا جائے، ان کو اشتعال دیا جائے تاکہ الیکشن میں مطلوبہ نتائج حاصل کی جا سکے. میں اپنے لوگوں سے یہ اس کو یقین دہانی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کڑا رہنا ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یہ ایک لمبی جنگ ہے. یہ اس ملک کا نظام بدلنے کے لیے ہم نے اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہوگی. کسی بھی طور پر مایوس نہیں ہونا ہے، کیونکہ یہ اعصاب کی جنگ ہے. آپ نے بالکل حالات کے مقابلے کو اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ قانونی جنگ بھی لڑیں گے، اور آپ نے اپنا غصہ نکالنا ہے 8 فروری کو. اگر آپ 8 فروری کو نکلتے ہیں اور اس ظلم کے نظام اور اس ظالم نظام کے خلاف ووٹ ڈالتے ہیں، تو آپ اپنا حصہ ادا کریں گے. یہ جتنے پروپیگنڈے ہو رہے ہیں، جتنے یہ ہمارے خلاف ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں، جتنا ظلم اور جبر کر رہے ہیں، جتنا یہ غیر قانونی اور ایک من پسند فیصلے کروا رہے ہیں، یہ انشاءاللہ ان کے گلے پڑیں گے. عوام 8 فروری کو نکل کے تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیں گے، اور یہ ثابت کریں گے کہ پاکستانی عوام عمران خان کے ساتھ ہے.